আসসালামু আলাইকুম ওয়ারহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সাল্লাল্লাহু আলা নাবিয়িনা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া সাল্লামা তাসলিমান কাসীরা। নাজিন, সিরাতুন নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি সিরিজ কে 34 এপিসোড মে আপ তমাম কা ইস্তিকবাল হে। গুজিস্তা এপিসোডস মে জো হামনে আপকে সামনে বাতেন রাখি ও ইয়ে کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 13 مکی زندگی اختتام کر کے اللہ عز و جل کے خاص حکم پر صحابہ اکرام کی جماعت کے ساتھ مدینہ ہجرت کرائے۔ مدینہ ہجرت کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے وہ اہم حالات ہم نے آپ کے سامنے رکھے، جہاں سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مہاجرین جو مکہ چھوڑ کر آئے تھے، جن کا گھر بار سب کچھ مکے میں رہ چکا تھا، صرف اس لیے کہ اللہ عز و جل کا حکم ان کے لیے خاص تھا، ان کے لیے رہنے سہنے کا انتظام، ان کے کھانے پینے کا انتظام اس وقت تک کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظام کیا جب تک کہ وہ لوگ اپنے قدموں پر نہ کھڑ جاتے۔ اس کے بعد دوسرا معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تھا کہ مدینہ کے رہنے والے وہ لوگ جن کو انصار قرآن مجید میں کہا گیا، جن کا گھر بار، جن کا کاروبار سب کچھ مدینے میں رہتا تھا، وہ انصار اور مہاجر کے درمیان کیسے بھائی چارگی کی جائے۔ گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جس کی چند جھلکیوں ہی کے ذریعے ہم نے آپ کے سامنے بات پیش کرنے کی کوشش کی کہ کیسے انصار اور مہاجر کے درمیان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے، کہ ایسی مثال کہ کوئی دنیا کا لیڈر دو گروپس میں اتنی محبت پیدا کر دے اپنے الفاظ کے ذریعے، اپنے قول کے ذریعے، آپ کو قیامت تک شاید ایسی مثال کبھی نہیں ملے گی۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہی تھا کہ اللہ عز و جل کی رضا کے لیے میں ان کے درمیان محبت قائم کر دوں، اللہ عز و جل کی دین کی سربلندی کے لیے میں ان کے درمیان محبت قائم کر دوں، اور جن کے دل میں محبت قائم کی جا رہی تھی یعنی مہاجر اور انصار، ان کا مقصد بھی وہی تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا، کہ وہ چاہتے کہ ان کے درمیان جو دلوں میں ان کے کینہ ہو یا ایک دوسرے مسلمان بھائی کے لیے بغض ہو اس کو نکال کر پھینک دیں، اس مقصد کے لیے کہ اللہ عز و جل ان سے بھی راضی ہو جائے۔ ناظرین، گزشتہ ایپیسوڈ میں وہ مثال آپ کے سامنے آئی جہاں پر مہاجر اور انصار کے درمیان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت قائم کرنے میں کامیاب اختیار کر لی۔ دوسری بات جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ کہ بھائی چارگی قائم کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ معاملہ تھا کہ مکے میں جو حالات مسلمانوں کے سامنے نہیں تھے، جہاں اسلامی معاشرہ ان کے سامنے پیش کیا جا سکے، کہ ایک مسجد ان کے پاس ہوتی، حالانکہ حرم وہاں موجود تھا لیکن وہاں اذان نہیں دی جاتی تھی جبکہ صلاح مکی زندگی کے آخری دنوں میں فرد ہو چکی تھی۔ دوسرا کام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ کر کیے وہ یہ تھا کہ اسلامی معاشرے کو تشکیل دینا، ایک ایسی سوسائٹی وہاں پر قائم کرنا جو اسلام پر عمل کرنے والی سوسائٹی ہو، جو اسلام کو سمجھنے والی سوسائٹی ہو، جو اپنے گھر کے معاملات، اپنے کاروبار، اپنے سیاسی معاملات، اپنے جو سو اخلاق، تمام تر معاملات میں دین اسلام کو ترجیح دے کر اپنی زندگی گزارے۔ ایک ایسی سوسائٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم قائم کرنا چاہتے تھے۔ اس سوسائٹی کو قائم کرنے کے لیے سب سے پہلی بنیاد جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رکھی وہ مسجد نبوی کی تعمیر کی گئی۔ وہ مسجد نبوی کی تعمیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے ہاتھوں سے کرتے، صحابہ اکرام بھی اپنے ہاتھوں سے کرتے، اور آپس میں کہتے کہ اگر ہم بیٹھے رہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتے رہیں تو یہ تو بڑی گمراہی کا کام ہوگا، لہٰذا مسجد نبوی کی تعمیر کی گئی۔ جب مسجد نبوی کی تعمیر کر لی گئی اور مہاجر اور انصار میں بھائی چارگی ہو گئی، دو بڑے اہم کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی زندگی میں انجام دیے۔ یہ مدنی زندگی کا آغاز ہو چکا تھا۔ اب ناظرین، گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ کیسے انصار مہاجرین کی خدمت کے لیے، مہاجرین کے لیے اپنے گھر کے دروازے کھول چکے تھے، کھانے پینے کے لیے ان کے انتظام کرنا، یا ان کے کاروبار اگر نہیں ہے تو ان کے کاروبار کے لیے رسو اپنا پیسہ فراہم کرنا، سب کچھ قربان کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک بات پر، لیکن مقصد وہی تھا کہ اللہ عز و جل کی رضا اس کام کے ذریعے حاصل ہو جائے۔ سلسلہ چلتا رہا لیکن مہاجرین کے وہ حالات اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ آخر کیا وہ حالات تھے کہ یوں ہی آگے یوں ہی ان کو پیسہ دے دیا گیا، نہیں بلکہ اللہ عز و جل اپنی کتاب قرآن مجید میں قیامت تک آنے والے لوگوں کے سامنے ان مہاجرین کا تذکرہ کرتے ہیں۔ وہی مہاجرین کے تذکرہ انشاءاللہ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کریں گے۔ کون ہے مہاجر؟ وہ جو اپنا گھر بار چھوڑا ہے،
अपने बीवी बच्चों को छोड़ना पड़ा, अपने भाइयों को छोड़ना पड़ा, अपने माँ बाप को छोड़ना पड़ा, अपनी जायदाद को छोड़ना पड़ा। जब सब कुछ छोड़कर आ गए तो बेशक अंसार का साथ मिला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिला, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ा व जल इनकी कुर्बानियों को, इनके जज्बे को, इनके सब्र को, इनके इखलास को, इनके तखवे पर जो अल्लाह अज़्ज़ा व जल की नज़र थी, अल्लाह सुभान व तआला ने इनके बारे में कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि कैसे ये लोग जुल्म व सितम सहकर आए, और उसके बाद जब इतना सारा जुल्म व सितम सहकर सब कुछ छोड़कर मदीना आ गए तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल इनके लिए अपने खास इनाम का ऐलान करता है। वही अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने जो देखा मुहाजिरीन को, फरमाया कुरान मजीद में सूरह हश्र सूरह नंबर 59 आयत नंबर 8 में इस तरह, लिल फुकरा अल मुहाजिरीन अल्लज़ीन उखरिजू मिन दियारिहिम وَأَمْوَالِهِمْ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ। वो मुहाजिरीन जिसके बारे में गुदिस एपिसोड में हमने आपके सामने बात रखी, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इस बात की गवाही देते कि उनके पर क्या भी थी। फरमाया अल्लाह सुबहाना तआला ने इनाम जो मुहाजिरीन को दिया गया, मालेफे उन मुहाजिरीन फुकरा के लिए है जो अपने घरों और अपनी जायदादों से निकाले गए, कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल कहते हैं कुरान मजीद में, मालेफे जब दुश्मन से मामला होता था, मार का होता था, जंग होती थी, लेकिन जंग हुए बगैर जब दुश्मन अपना माल छोड़कर चला जाता था तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने मुहाजिरीन को डेवलप करने के लिए एक ख़ास तोहफा अपने तरफ से अता किया, और एक रेशियो मुहाजिरीन के लिए मालेफे में फिक्स कर दिया गया। किसके लिए? अल्लाह गवाही देते हैं वो जो जुल्म और सितम के साथ अपने घरों से निकाले गए। ये बात अपने सीने में डाल लीजिए कि दुनिया आपसे कहेगी कि इस्लाम तलवार की नोक पर पहुंचा है, कहने वाले कहेंगे, उठाने वाले बात उठाएंगे, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल की किताब हमारे सामने इस पैगाम को रखती है जिन पर जुल्म किया गया लेकिन अल्लाह के हुक्म पर वो लोग सब्र करते चले गए। क्या उनके हाथों में ताकत नहीं थी? क्या उनको तलवारबाजी नहीं आती थी? क्या उनको घोड़सवारी नहीं आती थी? सब कुछ था, लेकिन 13 साल तक मुहाजिरों ने अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुक्म की इत्तेबा की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा की, अपने हाथों को रोकर रखा, डिफेंस तक नहीं करते थे, हत्ता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही नाजिल करके दुनिया के लोगों के सामने, वो लोग जो इस्लाम दुश्मन ताकतें हैं, वो लोग जो मुसलमानों पर जो सो उंगली उठाते हैं, वो लोग जो इस्लाम की तालीमात पर उंगली उठाते हैं, और क़यामत तक आने वाले लोगों के सामने ये पैगाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने रख दिया कि जुल्म व सितम से उनको घर से निकाला गया। लेकिन जब घर से निकाला गया नाजरीन, कि आज अगर किसी मुसलमान भाई को किसी वजह से अगर उसके घर वाले, उसके खानदान वाले उसे अपने जायदाद से बेदखल कर देते हैं, घर से निकाल देते हैं, तो क्या आज मुसलमानों के अंदर इतना मादा है, इतनी ताकत है, इतना सब्र है, इतना तखवा है कि वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल से उम्मीद रखें? लेकिन माशरे में आप ऐसे हालात को भी देखेंगे जब इस तरह के मामलात आते हैं, किसी झगड़े की वजह से भाई अपने घर से जुदा हो जाता है, अपने माँ बाप से जुदा हो जाता है, वो कसम खाकर उठता है, ये कसम खाकर उठता है कि मैं दोबारा अपने कदमों पर खड़ूंगा। कई औरतें हैं जिनके शौहरों ने तलाक दे देते हैं तो तलाक मिलने के बाद वो कॉम्पिटिशन में अपने शौहर को बताने के लिए, अपने खानदान को बताने के लिए, दुनिया को बताने के लिए वो कहते हैं कि हम भी मर्दों से कंधा बंधा काम करेंगे और हम अपने कदमों पर खड़े होंगे। न जाने कैसे कैसे हराम काम करते हैं, किसी बैंक से लोन ले लिया जाता है, किसी चिटफंड से चिट ले ली जाती है, इस तरह हराम काम के जरिए अपनी नई जिंदगी की बुनियाद रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुहाजिरीन जो सब कुछ लुटा कर आ गए, उनकी बुनियाद के बारे में अल्लाह अज़्ज़ा वजल कहते हैं कुरान मजीद में, जिसका तर्जुमा इस तरह है, वो लोग अपनी जायदादों से निकाले गए, अब मिजाज उनका यह है वो अल्लाह का फ़दल और उसकी रजामंदी ढूंढते हैं। लेकिन मिजाज ये था मुहाजिरीन का कि हराम काम में अपने आप को मुलविस नहीं किए, अल्लाह का फ़दल तलाश करते थे, हलाल तरीके से रोज़ी कमाने की कोशिश करते थे, और अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल के फ़दल के साथ साथ उसकी रज़ा का जो तस्करा कुरान मजीद में किया गया है, इससे बात वाज़े हो चुकी है कि वो अपने घर बार चलाने के लिए, अपने कारोबार को सेट करने के लिए, अपने बीवी बच्चों को खाना खिलाने के लिए वो लोग किसी के सामने हाथ नहीं पहलाते थे, वो लोग हराम काम नहीं करते थे, बल्कि अल्लाह की रज़ा के लिए जो मिल जाए उसी में खुश रहते थे, अगर ज्यादा मिल जाए अल्लाह की हम बयान करते थे, अगर कम मिल जाए तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा के लिए सब्र करते थे। यही बात अल्लाह सुबहान व तआला ने मुहाजिरीन के बारे में कुरान मजीद में इरशाद फरमाई। एक और बात अल्लाह ताला उसी आयत में इरशाद करते हैं, और अल्लाह और उसके रसूल की मदद करते हैं, यही लोग सच्चे हैं, हत्ता के जैसे तैसे मुश्किल हालात उनकी जिंदगी के अंदर थे, घर वाले
مال لٹا کر آ گئے, سب کچھ چھوڑ کر آ گئے, کاروبار بھی کرنا ہے, فیملی کو سیٹ کرنا ہے, اپنے قدموں پر کھڑے رہنا ہے, بیوی کے حق ادا کرنا ہے, بچوں کے حق ادا کرنا ہے, بچوں کی تعلیم کا معاملہ ہے, بچوں کے کپڑوں کا معاملہ ہے, گھر کے چھت کا معاملہ ہے, مستقبل کا معاملہ ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین کتنی پیاری صفات مہاجرین کی اللہ عز و جل نے ہمارے سامنے بیان کی. ایک ایسی سوسائٹی جس کو اس زمانے کے لوگوں نے نیچا کر دیا تھا ڈیولپمنٹ کی طرف نکلتی ہے, لیکن ان کی بنیاد کیا ہے؟ ان کے ڈیولپمنٹ کی بنیاد کسی بینک کا سودی لون نہیں ہے, ان کے ڈیولپمنٹ کی بنیاد کسی بھائی کا مال نہ حق کھانا نہیں ہے, ان کے ڈیولپمنٹ کی بنیاد جھوٹے سرٹیفکیٹ لگا کر کہیں جاب حاصل کرنا نہیں ہے, بلکہ ان کے ڈیولپمنٹ کی بنیاد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ اللہ کی رضا حاصل کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ سارے گھر کے کام کرتے ہوئے ان کا کام کیا تھا؟ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرنا, مطلب یہ دین اسلام کا علم حاصل کرنا, دین اسلام کی تبلیغ کرنا, دین اسلام کی بات لوگوں کے سامنے رکھنا, سب کچھ کریں گے لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین اسلام کی تبلیغ کا کام بھی کریں گے. ناظرین آج آپ مسلمان کی حیثیت سے آئی پلس ٹی وی چینل پر یہ پروگرام جب آپ دیکھ رہے ہیں, اپنا جائزہ لیجئے کہ آپ کے کاروبار میں مصروف ہیں, آپ کالج کو پڑھائی کے لیے جاتے ہیں, آپ سکول کو پڑھائی کے لیے جاتے ہیں, آپ کی آفس کو جاتے ہیں, آپ کے ورکشاپ میں جاتے ہیں, لیکن ذرا سوچئے کتنا وقت کتنا ذہن آپ کا صرف اس کام میں لگ رہا ہے کہ آپ کس طرح آپ کے کاروبار کو ڈیولپ کریں. صحابہ کی بھی تو مثال قرآن میں بیان کی گئی ہیں, ان کے بارے بھی تو کہا گیا وہ اللہ کا فضل تلاش کرتے ہیں, مطلب کاروبار کرتے ہیں, مال کو ڈھونڈتے ہیں, مال کے وسائل دیکھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین سیکھنا کبھی صحابہ نے نہیں چھوڑا, دین کا علم حاصل کرنا کبھی صحابہ میں نہیں چھوڑا. اس کے ساتھ ساتھ صحابہ کا مزاج یہ تھا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے تھے, جہاد کے میدان میں جاتے تھے, ٹکڑی بنا کر گروپ بنا کر دیگر بستیوں میں جا کر دین اسلام کی دعوت لوگوں کو دیتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر قرآن مجید سمجھانے کے لیے مدینہ جاتے تھے, مکہ جاتے تھے, دنیا کے دوسرے علاقوں میں جاتے تھے, یہ سب کچھ زندگی کی مصروفیت کا حصہ تھا. لیکن ناظرین آج مسلمانوں کا مزاج یہ بن چکا ہے کہ اپنی زندگی کی سارے کاموں سے جب فرصت ملتی ہے اس وقت آج مسلمانوں کو دین یاد آتا ہے. لیکن ناظرین کہ جب مزاج صحابہ کا یہ تھا کہ ان کی زندگی کا سب کام تو دین کے مطابق ہوتا تھا, لیکن ان کی زندگی میں زیادہ فکر اللہ عز و جل کے دین کو غالب کرنے کی تھی, کہیں اگر صحابہ کے اندر یہ اگر مادہ کم ہوتا, یہ اگر دین اسلام کو تبلیغ کرنے کی سوچ اگر ان کے اندر کم ہوتی, تو کیا آج آپ آئی پلس ٹی وی چینل پر ان کی سیرت سنا کرتے تھے؟ کیا آج ہم تک دین اسلام پہنچ جاتا تھا؟ اللہ عز و جل نے ان کے سینے کو ایسے تیار کر دیا تھا, زندگی کے تمام تر معاملات میں عمل بھی کرتے تھے اور دین اسلام کی تبلیغ کرنے پیچھے بھی نہیں ہٹتے تھے. اسی لیے ناظرین گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے انصار کے 200 قربانیوں کا تذکرہ کیا, اس ایپیسوڈ میں اس آیت کے ذریعے مہاجرین کی قربانی کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, آپ کے لیے قرآن مجید سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100 آپ کے سامنے رکھنے, جہاں اللہ عز و جل نے یہ دونوں گروپس کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرما مدنی زندگی میں کتنا بڑا اہم رول ان کا ہے, دین اسلام کی تبلیغ میں کتنا بڑا رول ان کا ہے, ان کی زندگی کے تمام تر شعبوں میں ہر لیول پر جہاں دین اسلام کو انہوں نے ترجیح دی, اس آیت کے ذریعے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, جہاں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عن. قبول اسلام میں سبقت کرنے والے یعنی مہاجر اس ایپیسوڈ میں جس کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے, والانصار جو گزشتہ ایپیسوڈ میں جن کے بارے میں بیان کیا گیا تھا, والذین اتبعوہم بإحسان کہ اللہ عز و جل نے ان دونوں گروپس کو اب چن لیا, کس کے لیے؟ میرے لیے, آپ کے لیے, قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے. اور ارشاد فرمایا والذین اتبعوہم بإحسان قیامت تک آنے والے لوگوں میں جو کوئی صدق دل کے ساتھ, جو کوئی سچائی کے ساتھ مہاجر اور انصار کے طریقے کو اپنا لے گا, اپنی زندگی کے تمام معاملات میں, شادی بیاہ کے معاملات میں, لین دین کے معاملات میں, تجارت کے معاملات میں, گفتگو کے معاملات میں, ولیمے کے معاملات میں, عقیقے کے معاملات میں, ہنسی مذاق کے معاملے میں, رونے کے معاملے میں, تمام
تمام تر زندگی کی عمر میں. والذین اتبعوهم بإحسان, جو کرے گا اللہ عز و جل صحابہ کے لیے بھی اعلان کر چکے ہیں, اور اگر ہم میں کوئی اتباع کرنے والا قیامت تک آئے گا ان کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کہہ چکے ہیں رضی اللہ عنہم ورضوان. اللہ تو صحابہ اور انصار سے راضی ہو چکا ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو کوئی انصار و مہاجر کی اتباع کریں گے اللہ عز و جل ان لوگوں سے بھی راضی ہو جائے گا جو صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں. ناظرین, یہ ہیں مہاجرین, یہ ہیں انصار. اب آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ عز و جل جس سے اپنی راضی ہونے کا اعلان کر چکے ہیں تو کس حد تک ان لوگوں نے دین اسلام کا علم حاصل کیا, کس حد تک انہوں نے دین اسلام کو اپنی زندگیوں میں اندر لے کر آئے. آپ اس بات کا اندازہ لگائیے کتنی سیریسنیس ان کے اندر دین اسلام سیکھنے سکھانے کی تھی. ناظرین, یہی انصار, یہی مہاجرین کو لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدنی زندگی کا آغاز کرتے ہیں. اسلام بڑھ رہا ہے بہت آن بان سے, کیسے مٹے گا اترا ہے جو آسمان سے. مہمان بھول بیٹھے میرے گھر کا راستہ, یا برکتیں چلی گئی میرے مکان سے. افسوس منور میاں یہ اہل سیاست, پل بھر میں مکر جاتے ہیں اپنے بیان سے. رنگولو, ایک دینی مشاعرہ, بہترین اشعار و افکار کا گلدستہ. اب دیکھیے ایک نئے انداز میں ہر جمعہ دوپہر 2:30 بجے اور شام 7:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر. بہتر زندگی کے لیے آداب زندگی. جانیے شیخ عبد الرحمان سنابلی سے اسلامی آداب کے سائے میں کیسے کامیاب ہوتی ہے زندگی. ہر منگل دوپہر 2:30 بجے اور رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر. بہتر زندگی. مدنی زندگی کا آغاز صحابہ کے دو اہم گروپ کے ساتھ, مہاجر اور انصار, جس کا تذکرہ گزشتہ ایپیسوڈ اور اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے. ناظرین, اگر آپ اس ایپیسوڈ کے آخری حصے میں ایک ایسے پوائنٹ کی طرف ہم آپ کو توجہ دلانے کی کوشش کریں گے کہ صحابہ جو مہاجر سب کچھ چھوڑ کر آئے, ان کی خودداری کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا, ان کے ایمان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا, پھر انصار کی جماعت کا بھی تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا, دونوں سے اللہ راضی ہے بھی تذکرہ کیا, لیکن ان دونوں نے مسلم کمیونٹی کے سامنے ایک ایسے عمدہ پیغام کو رکھا جہاں آج اگر ہم اس بات پر توجہ دیں اور جتنے مسلمانوں کے مساجد دنیا بھر کے اندر ہے, ہر مسجد سے اگر یہ کام ہو جائے مسلم کمیونٹی کا ہر آدمی ڈیولپمنٹ کی طرف آگے بڑھے گا. دنیا آج ڈیولپمنٹ کے نام پر نئی نئی اسکیمز لاتی ہیں, نئی نئی پالیسیاں لے کر آتے ہیں, لیکن ہر چیز ہر محاذ پر فیل ہو جاتی ہے. لیکن صحابہ میں یہ انصار نے ایک ایسی پالیسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں مہاجرین کے سامنے رکھی جس میں صرف مہاجر کے 2 یا 4 لوگ نہیں, ساری کی ساری مہاجرین کی کمیونٹی ڈیولپ ہو گئی. جہاں آپ نے گزشتہ ایپیسوڈ میں سنا ہوگا کہ انصار نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا ہمارے جتنے کھجور کے باغ ہیں ہم اس میں سے آدھے باغ مہاجرین کو دے دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا مت کرو, بلکہ تم یہ کام کرو, تمہاری اونرشپ تمہارے ساتھ رہے گی لیکن مہاجر کو تم کام دے دینا, اور جب فروٹ لگے گا سال میں ایک بار یا 6 مہینے میں ایک بار وہ جتنا پھل لگے گا اس پھل کو آدھا آدھا بانٹ لینا, اس سے تمہارے لیے منافع تمہارا آدھا کم ہوگا لیکن مہاجرین کو جو آدھا منافع جائے گا اس سے ایک پوری سوسائٹی ڈیولپ ہو سکی. ناظرین, انصار کی یہ جو قربانی تھی, یہ جو دور اندیشی تھی, یہ جو بزنس ٹیکٹکس تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ جہاں پر ایک یا دو لوگوں کو ڈیولپمنٹ کا خیال نہ تھا بلکہ ساری قوم کو ایک ساری کمیونٹی کا ڈیولپمنٹ کا ٹارگٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں تھا, اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے طریقہ کار بزنس کے اور ہیلپ کرنے کے, مدد کرنے کے, ڈونیٹ کرنے کے ایسے طریقے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی جماعت کو بتائے کہ ایک یا دو لوگ نے ساری کمیونٹی ڈیولپ ہوتی تھی, ساری کمیونٹی ڈیولپ ہوتی تھی. اسی لیے ناظرین, جب بھی آپ اپنی زکوٰۃ ہر سال نکالیں گے, عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ مسلمان اپنی زکوٰۃ اگر 10,000 روپیہ سال میں ایک بار نکالتا ہے تو اپنی زکوٰۃ کے ٹکڑے کر دیتا ہے, کسی کو 1,000 روپیہ دیتا ہے,
کسی کو 5,000 دیتا ہے، کسی کو 2,000 دیتا ہے۔ ناظرین، آپ اپنی زکوٰۃ کو جب تک ٹکڑے کرتے رہیں گے، ایک جگہ مسلمان جمع ہو کر اپنی کمیونٹی کے ڈیولپمنٹ کے لیے زکوٰۃ کا استعمال نہیں کریں گے، تب تک مانگنے والے ہاتھ آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ جب آپ کسی غریب مسلمان کو ہر سال دیتے ہیں 1,000 روپیہ یا 2,000 روپیہ اپنی زکوٰۃ میں سے، اور اسے یہ بول کر دیتے ہیں کہ اس سال میں تمہیں 1,000 دے رہا ہوں، اس بار رکھ لو، آئندہ سال تمہیں کچھ زیادہ دینے کی کوشش کروں گا، تو ناظرین، آپ اس مسلمان بھائی کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ تو اس سال فقیر ہے، آئندہ سال بھی بھیک مانگنے کے لیے میرے گھر پر آنا۔ کیسے کمیونٹی ڈیولپ ہوگی؟ آپ ایک ایک سال تک اس کے ذہن میں بات رکھ رہے ہیں کہ آئندہ سال بھی مجھے میرے پاس مانگنے کے لیے آنا۔ تو تصور کر کے دیکھیے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو بھکاری بنانا چاہتا ہے، مانگنے والا بنانا چاہتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تو ڈیولپمنٹ کی طرف مت آ، تو اپنی سوسائٹی کے اندر جو سو اسی طرح غریب رہے جس طرح آج غریب ہے۔ ناظرین، صحابہ کا نظریہ مسلمانوں کو ہیلپ کرنے کا ایسا نہیں تھا کہ ایک دو آدمی کو ڈیولپ کرتے تھے۔ اس لیے ناظرین، ہر مسجد کو چاہیے وہ اپنے اندر ایک بیت المال کو قائم کرے۔ ہر مسجد میں اگر 50 مسلی ہیں جو ریگولر آتے ہیں، یا 100 مسلی ہیں جو ریگولر آتے ہیں، کم سے کم یہ 100 مسلیوں کی ساری زکوٰۃ ایک جگہ جمع ہو جائے، یا ایٹ لیسٹ ان کی 50% زکوٰۃ ایک جگہ جمع ہو جائے۔ جب ایک جگہ 100 لوگوں کی زکوٰۃ، جو منیمم اگر 5,000 روپیہ بھی اگر ہم پکڑ لیں، تو 5,00,000 روپیہ سال میں ایک ایک مسجد میں ہم زکوٰۃ جمع کر سکتے ہیں۔ جب یہ 5,00,000 روپیہ ہمارے پاس ایک جگہ جمع ہوگا ہر مسجد میں، تو آپ تصور کر کے دیکھیے اس مسجد کے اندر آنے والے مسلی جو غریب ہیں، کسی کو ٹھیلا بھنڈی کا کاروبار آپ لگا کر دے سکتے ہیں اس شرط پہ کہ تم بھیک مانگنا چھوڑ دو، کسی کو اچھی دکان لگا کر دے سکتے ہیں اس شرط پہ کہ تم بھیک مانگنا چھوڑ دو، کسی کے ساتھ شادی بیاہ کا معاملہ ہے، ان کو ہینڈ لون آپ دے سکتے ہیں جس کے اوپر سودی خرچہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس طرح ساری کمیونٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے زکوٰۃ کی اجتماعیت ہونا، زکوٰۃ کو ایک جگہ جمع ہونا ضروری ہے، جیسے صحابہ کے دور میں تھا۔ آپ نے سنا ہوگا کئی مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں سے جہاد کا اعلان کیا تھا جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ ناظرین، اس نقطے پہ توجہ دیجئے، وہ لوگ یہ ایسے نہیں تھے جو زکوٰۃ کا انکار کرتے تھے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں زکوٰۃ کو اکٹھا جمع کیا جاتا تھا، ایک جگہ لایا جاتا تھا، اور ایک جگہ لا کر لوگوں کی مدد کی جاتی تھی، انہیں ڈیولپ کیا جاتا تھا اور فقیری کو مٹانے کی کوشش کی جاتی تھی۔ لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، ابو بکر صدیق اور رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دور آیا، تو کچھ لوگ جو دیہات کے رہنے والے عرب تھے، ان لوگوں نے ابو بکر صدیق اور رضی اللہ عنہ سے کہہ دیا کہ ہم اپنی زکوٰۃ اب اجتماعی طور پر جمع نہیں کریں گے، ہم ہماری زکوٰۃ ہمارے لوگوں میں تقسیم کر لیں گے۔ ابو بکر صدیق اور رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جس طرح زکوٰۃ ایک جگہ جمع ہوتی تھی، اسی طرح تمہیں ابھی بھی زکوٰۃ جمع کرنی پڑے گی۔ ان لوگوں نے انکار کیا، تب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر تم انکار کرتے ہو اجتماعی زکوٰۃ دینے کا، تو میں تم سے جہاد کا اعلان کرتا ہوں۔ کتنی امپورٹنس ہے مسلم کمیونٹی کو ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کو اللہ عزوجل نے مال سے نوازا ہے، جو ہر سال زکوٰۃ نکالتے ہیں۔ آپ اپنی زکوٰۃ سے کچھ ایسے خیر کا کام کیجئے کہ پوری کمیونٹی ڈیولپ ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی جن کو آپ معاذ رضی اللہ عنہ کے نام سے جانتے ہیں، جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات میں یمن کا گورنر بنایا تھا، اور جب وہ یمن کی گورنرشپ کے لیے نکل رہے تھے مدینہ سے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ان کی سواری تک گئے، ان کو سواری پر بٹھایا، اور حضرت معاذ سے کہا، اے معاذ، مجھے لگتا ہے یہ تمہاری اور میری آخری ملاقات ہوگی، اور البتہ تم ضرور میری قبر کی زیارت کرو گے۔ حضرت معاذ سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الوداعی آثار ہیں، شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا جائیں گے۔ حضرت معاذ نکلے یمن کی طرف، آپ دیکھیں گے اس کے بعد ابو بکر صدیق کی خلافت کا دور آیا، وہ یمن کے گورنر تھے، اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دور آیا، وہ تب بھی یمن کے گورنر تھے۔ غالباً 5 سال ان کی گورنرشپ کے یمن میں ہوئے۔ ہوا یہ کہ ساری کی ساری وہ زکوٰۃ جمع کرتے تھے اور یمن کے لوگوں میں ڈسٹریبیوشن کرتے تھے۔ ہوا یہ کہ 4th سال میں یا 3rd سال میں زکوٰۃ وہاں ڈسٹریبیوٹ کرنے کے بعد تھوڑی سی زکوٰۃ جو بچ گئی، وہ زکوٰۃ وہ مدینہ حضرت عمر بن خطاب کے پاس بھیجا دیے، جو وقت کے خلیفہ تھے۔ امیر المومنین نے کہا، زکوٰۃ ہمارے پاس کیوں بھیجا دیے؟ تو حضرت معاذ نے کہا، زکوٰۃ یہاں کے لوگوں کی تھی، یہاں پر تقسیم ہو چکی ہے، کچھ اماؤنٹ بچ چکا تو میں نے آپ کے پاس بھیج دیا۔
پھر اگلا سال آیا یعنی چوتھا یا پانچواں سال ان کی گورنرشپ کا آیا, تو وقت جب بیتتا چلا گیا, جب زکات لوگوں نے اجتماعی طور پر جمع کی, تو اس سال معاذ رضی اللہ عنہ نے ساری کی ساری زکات جو یمن میں جمع ہوئی تھی وہ مدینہ بھیج دی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو جب اطلاع ملی, آپ کو یہ بات برداشت نہ ہو سکی کہ کیوں تم نے یمن کی زکات مدینہ بھیجا دی, کیوں وہاں کے لوگوں میں زکات ڈسٹریبیوٹ نہیں کی گئی. تو حضرت معاذ جواب لکھ کر بھیجواتے ہیں, اے امیر المومنین, میں کیا کرتا یہاں زکات بانٹ کر, یہاں کی کمیونٹی اتنی ڈیولپ ہو چکی ہے, زکات کا پیسہ لے کر اپنے آپ کو ایسا ڈیولپ کر چکے ہیں کہ آج یمن کی زمین پر ایک بھی زکات قبول کرنے والا آدمی موجود نہیں ہے, اس لیے میں نے آپ کے پاس ساری کی ساری زکات بھیجا دی. ناظرین, یہ تھا صحابہ کی دور اندیشی. اس کے لیے دل کی صفائی چاہیے, اس کے لیے دل کا اخلاص چاہیے. امت کے پیسے اپنے جیبوں میں رکھ کر اپنے دھندے چلانے کے لیے نہیں, بلکہ امت کا خیال رکھا جائے, امت کو ڈیولپ کیا جائے, جس طرح صحابہ کرام جو سو امت کو ڈیولپ کیا کرتے تھے. ناظرین, اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے جو بات رکھی گئی وہ یہی کہ مہاجرین کے جذبے, مہاجرین کا تقوی, مہاجرین کا کاروبار کا تلاش کرنا, لیکن سب کچھ رکھتے ہوئے مہاجرین کا اللہ کی رضا کو تلاش کرنا, اس کے ساتھ ساتھ مہاجرین کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنا, دین اسلام کی مدد کرنا. انصار کا وہ جذبہ جنہوں نے ایسی مدد مہاجرین کی کہ ساری کی ساری کمیونٹی کو ڈیولپ کر کر جو سو کھڑا کر دیا. ناظرین, یہی کام مجھ کو اور آپ کو کرنا ہے. اگر اس امت کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ ڈیولپمنٹ کی طرف آئیں, وہ لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھ نہیں پھیلائیں, سب سے پہلے تو انہیں دین کا علم حاصل کرنا پڑے گا مجھ کو اور آپ کو, پھر دین اسلام کی تعلیم دوسروں کو دینا پڑے گا. جب تک لوگ دین اسلام سیکھے نہیں گے, دین اسلام کی تعلیم نہیں حاصل کریں گے, زکوٰۃ دینے کا طریقہ نہیں آ سکتا, زکوٰۃ مانگنے والے کو وصول کرنے کا طریقہ بھی نہیں آ سکتا. اسے یہ تصور رہے گا کہ میرا دین مجھے ایسی آزادی دے کر رکھا ہے, جو دیتے والا دیتے رہے گا, میں اس کے بعد سے لیتا رہوں گا. لیکن ناظرین, سلسلہ نہیں چل سکتا. مسلمانوں کے ہاتھوں کو روکنا پڑے گا بھیک مانگنے سے, انہیں ڈیولپمنٹ کی طرف لانا پڑے گا تاکہ وہ خود دوسروں کو زکات دینے کے قابل ہو جائیں. 34 ایپیسوڈ کا اختتام اسی بات کے ساتھ آپ کے سامنے کیا جاتا ہے. مزید مدنی زندگی کی اہم باتیں آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى